اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم سيدنا محمد وبارك وسلم. يا اللہ پاک آج کی ہماری اس تقریب کو اپنی بارگاہ میں جلد قبولیت عطا فرمانا اور جلدی کے جہاں جہاں سے جن شہروں سے بھی احباب قرآن پاک کی عظمت کے لیے یہاں آئے یا اللہ پاک سب کو قدم قدم پر برکت عطا فرمانا اور جتنے بھی احباب آئے یا اللہ پاک سب کو برکت عطا فرمانا ان کے گھروں میں خیر و برکت نصیب فرمانا اور جملہ نیک حیات مقبول و مرزوق فرمانا سب کو کسی کا محتاج نہ فرمانا امرت وعدے کا محتاج رکھنا یا اللہ پاک وہ پریشان حال ہے ان کی پریشانیوں کو دور فرمانا جو بیمار ہے ان کو صحت کاملہ عطا فرمانا جو بے اولاد ہے ان کو اولاد نہیں عطا فرمانا سب کے گھروں میں خیر و برکت نصیب فرمانا یا سر یا اللہ پاک شاہ صاحب اور ان کی جملہ ٹیم کو برکت عطا فرمانا جنہوں نے آج کی نظر حسین صاحب کو یا اللہ پاک برکت عطا فرمانا جنہوں نے آج کا اہتمام کیا اور یا اللہ پاک ایماندار غیرت مند قائم نصیب فرمانا سید حسین یا الہی کل صاحب کی حرمت سید الابرار نبی المختار السلام علیکم. میں تمام ٹائم بھائیوں کا دوستوں کا بہت بہت شکر ہوں کہ آپ لوگ آج پورا موسم ہونے کے باوجود آپ یہاں پہ ہیں تمام دوست جو ہیں اب سید صفدر حسین شاہ صاحب کے گھر جائیں گے وہاں پہ کھانے کے جی ابھی جائیں گے تو ساتھ بن جائیں گے ان شاء اللہ تو مختصر کا پروگرام ہوگا اور اس کے بعد سنگت شریف ان شاء اللہ Thank you.
بسيط وحده بليل، وحده بنص كوب، وحده بالخيط. بعدين ما تبقاش تاكلي بالحاجات شحال من واحد مرضو. Daniel, ich